इस्लाम हमारा हमारा इस्लाम हमारा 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 इस्लाम हमारा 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 इस्लाम हमारा इस्लाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सारे मिल के पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह वाला आलिका वस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी सर के नाजरीन, प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं जिसका नाम है, जी हाँ, इस प्यारे से प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं। जी आया नूर। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी सर के नाजरीन, इस प्रोग्राम में प्यारे प्यारे सेगमेंट्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये भी बता देता हूँ। सेगमेंट्स होते हैं आसान सवालात, कैलेंडर एक्टिविटी, बॉक्स एक्टिविटी, एक्टिविटी टाइम और अच्छी अच्छी बातें और दुआ भी सुनते हैं। और पहला सेगमेंट, हाँ अरबी भी सीखते हैं, लेकिन पहला सेगमेंट कौन सा है? नहीं, आए मिलकर दुरूद पाक पढ़ते हैं। तो बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है आए मिलकर दुरूद पाक पढ़ते हैं। और इस सेगमेंट में हमने सारे मिलकर दुरूद पाक भी पढ़ना है। हमारा इस्लाम हमारा इस्लाम। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला करीमना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाजरीन, हमने दुरूद पाक तो पढ़ा, आज दुरूद पाक की फजीलत को अब इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर अपनी मजलिसों को सजाया करो कि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना क़यामत के दिन तुम्हारे लिए नूर होगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाजरीन, आज भी हमने दुरूद पाक के मुतालिक एक प्यारी सी हदीस पाक भी सुनी, आपने इसे याद भी रखना है और इस पर अमल भी करना है। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाजरीन, अब बढ़ते हैं अपने दूसरे सेगमेंट की तरफ जो सवाल से रिलेटेड है, उसका नाम है आसान सवालात। हमारा इस्लाम हमारा इस्लाम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाजरीन, सेगमेंट का नाम है आसान सवालात। इस सेगमेंट में होंगे आसान आसान सवालात, लेकिन एक ऑप्शन आपके पास होगा कि आप इस सवाल से रिलेटेड ऑप्शंस ले सकते हैं। अगर आपने ऑप्शंस लेकर आंसर दे दिया तो आपको 1 पॉइंट मिलेगा। अगर आपने ऑप्शंस नहीं लिए और जवाब दुरुस्त दे दिया तो 2 पॉइंट्स मिलेंगे। और आपने ऑप्शन लिया या नहीं लिया, जवाब गलत दे दिया, तो आपको कोई भी पॉइंट नहीं मिलेगा। टीम ए से पहला सवाल है, इमाम महदी रदी अल्लाह ताला अन्हु का ज़हूर किस जगह होगा? इमाम महदी रदी अल्लाह ताला अन्हु का ज़हूर किस जगह होगा? इमाम महदी रदी अल्लाह ताला अन्हु का ज़हूर किस जगह होगा? जी, मक्का शरीफ। मक्का शरीफ, मक्का शरीफ। मक्का शरीफ, मक्का मुकर्रमा। मक्का मुकर्रमा। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाजरीन,
قیامت آنے سے پہلے امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائیں گے اور وہ جگہ ہے مکہ شریف. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. سارے مل کے سبحان اللہ کہیں گے, ٹھیک ہے؟ سبحان اللہ. ثواب کی نیت بھی ہو اور سبحان اللہ کہنے سے جنت میں درک بھی لگ جاتا ہے. اور آپ کسی کی دل جوئی کی نیت سے سبحان اللہ کہیں گے تو آپ کو ڈبل ثواب ملے گا نا. ایک تو دل جوئی ہوگی اس کی, اور اللہ پاک کے ذکر کی نیت سے آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا نا. سارے مل کے ایک بار پھر کہہ دیں سبحان اللہ. ٹیم بی سے سوال ہے, حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشخبری کس نے دی؟ جی. حضرت جبرائیل علیہ السلام. حضرت جبرائیل علیہ السلام. حضرت جبرائیل علیہ السلام. جی ہاں پیارے بچوں اور کرچ مدی چنگ ناظرین, حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتے ہیں. کون ہے؟ اللہ پاک کے فرشتے ہیں, اور ان کا ایک لقب ہے روح الامین. کیا لقب ہے؟ اور حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشخبری, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشخبری حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دی تھی. آپ کا جواب درست ہے. ٹیم ایسے سوال ہے, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی امی جان کا نام بتائیں. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی امی جان کا نام بتانا ہے. حضرت بن حاجرہ حضرت بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا. جی آپ بتائیں. حضرت بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رضی اللہ تعالی عنہا. جی ہاں, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ محترمہ حضرت بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں, جو ہم نے صفا مروہ میں دوڑتے ہیں وہ بھی ان کی ادا کو مدا کرتے ہیں. وہ واقعہ سنا ہے نا آب زمزم والا, کہ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑی تھیں اور اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں کے نیچے سے چشمہ بہا, اور وہ آب زمزم کا تھا. جب ہم دوڑتے ہیں وہ اسی نسبت سے دوڑتے ہیں نا. حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں دوڑی تھیں. آپ کا جواب درست ہے. ٹیم بی سے سوال ہے, اللہ پاک کے حکم سے انسان کو موت دینا کس فرشتے کی ذمہ داری ہے؟ اللہ پاک کے حکم سے انسان کو موت دینا کس فرشتے کی ذمہ داری ہے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام. حضرت جبرائیل علیہ السلام. جی اسرائیل علیہ السلام. حضرت اسرائیل. حضرت اسرائیل علیہ السلام. حضرت اسرائیل علیہ السلام. جی حضرت اسرائیل علیہ السلام. دیکھیے پیارے بچوں, فرشتوں کی بھی ڈیوٹی ہے نا. تو حضرت اسرائیل علیہ السلام کی کیا ڈیوٹی ہے؟ موت دینا, روح قبض کرنا. کیا ڈیوٹی ہے؟ روح قبض کرنا. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. پیارے بچے دیکھیں, یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ تو آپ کو کتنی سارے معلومات حاصل ہو رہی ہے, تو آپ نے آخر تک پروگرام میں شامل رہنا ہے. ٹیم ایسے سوال ہے, عالم مدینہ کن کا لقب ہے؟ عالم مدینہ کن کا لقب ہے؟ جی. امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام مالک, امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام مالک. امام مالک رضی اللہ تعالیٰ. رضی اللہ تعالیٰ رضی نہیں, رضی اللہ تعالیٰ. رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عالم مدینہ کہا جاتا ہے. آپ کا جواب سبحان اللہ. ٹیم بی سے اب یہ سوال ہے, انسان کے اچھے اور برے اعمال لکھنے والے فرشتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ سارے مل کے جواب دیتے ہیں. سارے مل کے دوبارہ. پیارے بچوں, جو انسان کے اچھے اور برے اعمال لکھتے ہیں نا انہیں کیا کہتے ہیں؟ کرامن کاتبین. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. میں سے سوال ہے, کس نبی علیہ السلام کی امی جان کا نام یوحانز ہے؟ کس نبی علیہ السلام کی امی جان کا نام یوحانز ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام. لبیک بھائی کو مائک دیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام. برابر میں مائک دیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام. ان کو بھی مائک دیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام. انہیں بھی مائک دے دیں. حضرت موسیٰ علیہ آپ السلام. بھی بتا دیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام. سوال یہ تھا کس نبی علیہ السلام کے امی جان کا نام یوحانز ہے, اور جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام. ان سب کا جواب درست ہے.
वाह। टीम बी से सवाल है, नमाज के किस फर्ज में सुबहान रब्बियल आला पढ़ा जाता है? छोटे से बच्चे को माइक दें। चले बराबर वाले भाई हेल्प कर दें। सजदे में। सजदे में क्या पढ़ते हैं? सुबहान रब्बिल आला। क्या पढ़ते हैं? सुबहान रब्बियल आला। अरे वाह, चले बराबर वाले पड़ोसी को दें माइक। सजदे में। पड़ोसी को माइक दे। सजदे में। सजदे में क्या पढ़ते हैं? और ये नमाज का फर्ज है। क्या है? आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है कैलेंडर एक्टिविटी। हमारा इस्लाम, हमारा इस्लाम। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मद्देनजर के नाज़रीन, सेगमेंट का नाम है कैलेंडर एक्टिविटी। टीम ए भी मौजूद है, टीम बी भी मौजूद है। टीम ए से पहले कौन आ रहे हैं? अच्छा, सवाल है सूरत के मुतालिक। सवाल यह है, कौन सी सूरत को एक बार पढ़ने से चौथाई कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है? कौन सी सूरत को एक बार पढ़ने से चौथाई कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है? सूरह माइदा या सूरह आले इमरान या सूरह मुहम्मद, सूरह फातिहा, सूरह नमल, सूरह कहफ, सूरह नम, सूरह जुमा, सूरह रहमान, सूरह काफिरून। जी माइक देने। सवाल है, कौन सी सूरत को एक बार पढ़ने से चौथाई कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है? सूरह काफिरून। सूरह काफिरून। सवाल दोबारा सुने, कौन सी सूरत को एक बार पढ़ने से चौथाई कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है? सूरह काफिरून। वैसे आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी अब टीम बी से कौन आ रहे हैं? आ जाए। सवाल होगा सब्जियों के मुतालिक। सब्जियां खाते हैं आप? पहले तो ये बताएं। इन्हें माइक दें। सब्जियां खाते हैं आप? चलिए फिर आ जाए, सवाल है आपसे। आँखों के मोतिया से बचने के लिए कौन सी सब्जी इस्तेमाल करनी चाहिए? एक बीमारी है ना, मोतिया। मोतिया एक बीमारी है, बोली मोती नहीं, एक होती है ना मोतिया, जिसे हम हीरा कहते हैं। ये मोतिया एक बीमारी है। आँखों के मोतिया से बचने के लिए कौन सी सब्जी का इस्तेमाल करना चाहिए? बंद गोभी या चुकंदर का या गाजर का? माइक में। गाजर। गाजर का इस्तेमाल करना चाहिए। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। तशरीफ रखें। टीम ए से आप आ जाए। सवाल होगा सहाबी रसूल के बारे में। सवाल है, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किसके हाथ पर इस्लाम कबूल किया? हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किसके हाथ पर इस्लाम कबूल किया? वो इस्लाम के बहुत मशहूर खलीफा भी हैं। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किसके हाथ पर इस्लाम कबूल किया? हज़रत अरवा, हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। माइक दे देना। सवाल यह है, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किसके हाथ पर इस्लाम कबूल किया? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अनहा नहीं, अनहो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। हर सहाबिये नबी, सब सहाबियात भी, हज़रत सिद्दीक भी और उमर फारूक भी, उस्मान गनी, फातिमा और अली हैं, हसन हुसैन भी, वालिदैन नबी, हर ज़ौजाए नबी जन्नती जन्नती। टीम बी से आ जाए। सवाल है, गज़वा खैबर किस महीने में हुआ? एक गज़वा था, उसका नाम क्या था? गज़वा खैबर। क्या नाम था? वो किस महीने में हुआ? रजब में हुआ या जुमादुल उखरा में हुआ या मुहर्रम में हुआ? मुहर्रम। गज़वा खैबर मुहर्रम में हुआ। इनका जवाब
درست ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، تشریف رکھیں پیارے بچوں اور کڈس مت دیجیے ناظرین۔ اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے آئے دعا سنیں۔ ہمارا اسلام، ہمارا اسلام۔ پیارے بچوں اور کڈس مت دیجیے ناظرین، سیگمنٹ کا نام ہے آئے دعا سنیں اور ہم سنیں گے سب سے دعائیں۔ ٹیم میں سے دعا سنتے ہیں، آپ ہمیں آب زمزم پیتے وقت کی دعا سنائیں۔ آب زمزم پیتے وقت کی دعا سنائیں جی۔ اللہم اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ سبحان اللہ، جی برابر میں۔ کسی کو بھی یاد نہیں ہے، ہم یاد کر لیتے ہیں۔ اللہم اسألک، اللہم اسألک علما نافعا، علما نافعا، اللہم اسألک علما نافعا ورزقا واسعا، ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ سارے مل کے پڑھیں نا۔ اللہم اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ امید کرتا ہوں آپ سب کو یاد ہو گئی ہوگی۔ اب ٹیم بی سے سنتے ہیں دعا۔ آپ ہمیں قرض کی ادائیگی کی دعا سنائیں۔ قرض کی ادائیگی کی دعا سنائیں۔ آج کیا ہو گیا ٹیم اے اور ٹیم بی کو؟ آج مشکل دعا آ گئی ہے نا؟ آپ کو یاد ہے، چلیں آپ سنائیں۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عما سواک۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اب ہم یاد بھی کر لیتے ہیں مل کے، ٹھیک ہے؟ اللہم اکفنی، اللہم اکفنی، اللہم اکفنی بحلالک، بحلالک، بل نہیں، بحلالک، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، عن حرامک واغننی، واغننی بفضلک، بفضلک عمن سواک۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ ایک بار سارے مل کے پڑھیں۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، بفضلک عمن سواک۔ امید کرتا ہوں آپ وہ یاد کرنے کی کوشش کریں گے۔ پیارے بچوں، ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ اور صبح و شام روزانہ 100 مرتبہ یہ دعا پڑھیں۔ دعا پڑھنے سے پہلے اور بعد میں ایک ایک بار درود پاک بھی پڑھ لیجئے گا، انشاءاللہ قرض اتر جائے گا، انشاءاللہ عز و جل۔ پیارے بچوں، بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے اچھی ہمارا اسلام، ہمارا اسلام۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدرسے کے ناظرین، کون کون اچھی باتیں بتائیں گے؟ چلیں بھائی ان سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ لبیک بھائی نے بھی ہاتھ اٹھایا تھا۔ مسواک کرنا، مسواک کرنا سنت ہے۔ بعض بچوں بڑوں کی شکایتیں ہیں کہ ہمارے دانت خراب ہو جاتے ہیں، دانتوں کا ایشو ہو جاتا ہے، تو آپ مسواک کریں۔ جی لبیک بھائی۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے، قرآن پاک کی تلاوت بھی کرنی چاہیے۔ جی۔ صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، صفائی کا خیال رکھنا چاہیے۔ جی۔ درود پاک پڑھنے چاہیے۔ درود پاک بھی پڑھنے چاہیے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کلام سے پہلے سلام کرنا چاہیے۔ کلام سے پہلے سلام، السلام قبل الکلام۔ کیا حدیث پاک ہے؟ السلام قبل الکلام، گفتگو سے پہلے، کلام سے پہلے
سلام، اور اسی طرح ہونا چاہیے کہ ہماری گفتگو بعد میں شروع ہو، ہم پہلے سلام کریں، ٹھیک ہے جی؟ آپ کچھ سنا رہے تھے اچھی بات اور کون سنا رہے تھے؟ آپ سنا رہے تھے، چلیں بتائیں۔ نماز پڑھنا چاہیے۔ بالکل پڑھنی چاہیے، اچھی بات ہے جی۔ بلا وجہ جانور کو نہیں مارنا چاہیے۔ جی ہاں پیارے بچے، بھی قربانی کے جانور بھی آ جائیں گے۔ تو بعض بچے ہوتے ہیں نا، بالخصوص بکروں کو لے کے جا رہے تھے، کان مرا کر اور بھگا کر، بھاگ نہیں ہو رہا تو گھاس کی لکڑی ہوتی ہے نا، اس سے مار رہے ہوتے ہیں۔ تو اچھی بات ہے، اور ہمیں جانور کو بھوکا بھی نہیں رکھنا ہے، ہم خود کھا رہے ہوں اور جانور نیچے بیٹھ کر انتظار کر رہا ہو کہ میرے مالک کب آئے گا اور مجھے کب کھلائے گا۔ تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ اسی درس کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پر پہنچا، ملیں گے انشاءاللہ عز و جل اپنے اگلے ایپیسوڈ میں۔ ہمیں دیجیے اجازت، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ دعوت اسلامی زندہ باد۔ ہمارا اسلام، ہمارا ہمارا اسلام، ہمارا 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 اسلام، ہمارا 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 اسلام، ہمارا اسلام۔